अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान से मेरा साथ देंगे एक हमारे दोस्त हैं। अभी अभी हमें भी इत्तला मिली है कि जो स्पीकर का इलेक्शन था वो चैलेंज किया गया है लाहौर हाई कोर्ट में। इस पर बातचीत होगी और आने वाले दिनों में क्या तब्दीली आ रही है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। माशा सर, मैं एक से पहले गुजारिश अपनी करना चाहना। जी मेरा एक मैसेज तुसा पहुंचाना है। या तो मैं इमरान खान का नंबर दे दो, ते या मेरा मैसेज रुकने किस तरीके नाल कर दियो कि जिस जेड़ा जनरल साहब ने ना, ही इज नॉट ट्रस्टवर्दी पर्सन और ना ही मुल्क और कौम नाल मुखलिस है। वो सुनिया ਉਹਦੀ कोई खुफिया मुलाकात होएगी ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਤੇ ਮੈਂ कहना भी ਹੁਣ दोबारा बहकावे च रहो उस बंदे ਨੂੰ। किसके साथ बदतर मेरा मुलाकात हुई? भरा इमरान खान के साथ? जी, इमरान खान साहब मुलाकात हुई है खुफिया। नहीं तो ये बताइए कि इमरान खान क्या करे जब तक वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है। जाहिर है मिलना तो पड़ेगा ना। नहीं नहीं नहीं, जिम्मे वो मिल जाओ वो मिले, लेकिन उन्होंने दिल की गल कोई ना करे। हम्म। अच्छा ये बताइए कि अपना ठीक है। ये तो चले हाँ जी, मैसेज आपका हुकूमत पहुंच जाएगा अभी, भिजवा देंगे। ये बताइए कि ठीक। अब आप क्या देखते हैं? इलेक्शन कहते हैं ये स्पीकर का ठीक नहीं हुआ है, जो सूबाई असम्बली का। वो जनाब तुहानू अगे भी कहा सी, ये हुण कुछ नहीं कर सकते। एक नोस्टर दीवार लिखी हुई गल कि हुण अब वक्त है ना, वो इमरान खान हम्म। मुख्त गल है, ये जो मर्जी कर ले। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਉਦੋਂ ਬੰਦਿਆਲ ਤੇ ਜਦੋਂ ਫੈਸਲਾ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਬੰਦਿਆਲ ਨੇ ਖੁਸ਼ ਦਿਲੀ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। हम्म। ਪਬਲਿਕ ਜਿਹੜੇ ਖਰੋ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਸਿਵਾਏ ਰੱਬ ਤੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਪਬਲਿਕ ਖਰੋ ਗਈ, ਇਹ ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਭੱਜੇ ਜਾਣ, ਅਦਾਲਤਾਂ ਚਾਹੁਣ ਜਾਂ ਨਾ ਚਾਹੁਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦੇਣਾ ਪਏਗਾ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲੱਗੇ ਪੈਣ। अच्छा ना इलेक्शन सर। कमीशन कुछ कर सकता, ना कोई अदालत कर सकती है, ना कोई बाजवा कर सकता। पब्लिक खो गई, बल्कि जाग गई है। हम्म। अच्छा ये बताएं कि बाजवा साहब की मुलाकात जो इमरान खान के साथ हुई है, तो इमरान जी खान को वो ज़ाहिर है जो मसाइल बने उसमें बातचीत हुई होगी, लेकिन पाकिस्तान के जो हालात बने हुए हैं, जिस तरह कल बाजवा साहब ने फ़ोन भी किया और माली इमदाद की अपील भी की, तो आप क्या समझते हैं हाँ जी। कि पाकिस्तान अगर दिवालिया हो जाता तो फिर क्या होगा? मकसद ये है कि होना भी कि पाकिस्तान ना दिवालिया तो इंशाल्लाह नहीं होता, हम्म। लेकिन जो किया वो भी तो इसे साहब ने किया। एडा एडा वड्डा जुल्म सुना जिदा इस शख्स ने किया इस मुल्क और कौम ना, कोई बंदा सोच नहीं सकता। कोई नहीं हुए अच्छा बदल वो नहीं, तो हो गया। अब इस सर बंदे जुल्म जो करना था बंदे वो तो क्या मशहूर हो, हुए। जो जुल्म करना था वो तो क्या हो। अब जो इशू बस है। अब हमें बर्दाश्त करना पड़ेगा, अब कौम को बर्दाश्त करना पड़ेगा। वो बात निकल पड़ी है। बाकी अल्लाह ताला हमारी, हम भी खताकार है, गुनाहगार है, हम पाकिस्तानी बहुत गुनाहगार है। आप सोच नहीं सकते कि हमारे माशरे में क्या होता है, लेकिन वो भी गफूर रहीम है, उस पे रहम आ जाएगा। हम्म। और हमारी जो फरियादी और आहे है, वो इंशाअल्लाह आसमान से टकरा रही है। अच्छा आप अब वो ये बताइए कि ये कहते जी हम गवर्नमेंट जब मर्जी भेजते, जो मरकजी गवर्नमेंट है, पीटीआई वाले हाँ बड़े जी। बड़े दावे करते, ये कैसे गवर्नमेंट भेज सकते अगर वो जाना ना चाहें तो? असल में जी वो 8 बंदे ना तोड़े हुए ने। एक वो बाप पार्टी ਦੇ अच्छा। 5 ਨੇ ਖੜੇ, हम्म। ਤੇ 3 ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੈਨੂੰ ਨਾਮ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। अच्छा। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਨੇਜ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ हम्म। ਕਿ ਉਹ ਵਾਪਸੀ ਆ ਕੇ ਤੇ ਅਸੈਂਬਲੀਆਂ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹ ਆਪਣਾ डिजाल्व कर दे। लेकिन ये आप उन्होंने क्या कहा कि समझते? शायद वो दोबारा आऊँ है, लेकिन वो दोबारा नहीं आऊँ। वो इलेक्शन तो बगैर नहीं है, वो प्राइम मिनिस्टर बनना दोबारा। नहीं लेकिन इलेक्शन तो बाद की बात है, अभी तो वो इस्तीफों का एक नया ड्रामा चल पड़ा है ना। नहीं नहीं, वो तो उन्हें ताई कराया ना भी 8.5 बजे गाड़ी टूट, ਤੇ 11 ਨੇ ਦਾ ਸੀਲਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰ ਲਓ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਵੋਟ ਆਫ ਨੋ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਦਾ ਕਾਮਯਾਬ ਨਾ ਕਰਾ ਸਕਣ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ नहीं तो ये लेकिन इलेक्शन में मगर उन्होंने अगर वो ज़िमनी बड़ी टुकड़ इलेक्शन मारी। 11 सीटों पे होते हैं तो ये इंतखाबात में हिस्सा लेंगे? आप क्या कहते हैं पीटीआई? 11 सीटों क्या?
ضمنی الیکشن ظاہر ہے الیکشن کمیشن اعلان کرے گا نا اب کہ یہاں دوبارہ انتخابات ہوں گے 11 نہیں سیٹوں انہوں نے سلام وہ کہتے ہیں الیکشن چندمے ہو اثر نو نہیں میرا اچھا فری سر یہ فری ایک بڑا اہم سوال ہے کہ انہوں نے حصہ کیوں نہیں لینا تو یہ تو پھر خود ہی اپنے پاؤں پہ کلاڑی مار رہے ہیں نہیں پاؤں کو کرا نہیں مارنے اس ملک کا حل نہیں ہونے الیکشن نوے الیکشن نے اور کوئی حل نہیں جو مرضی کر لے لیکن میں کل عمران خان کہاں گا نہ آدھی پنجاب اسمبلی توڑے نہ سرحد اسمبلی توڑے کے پی کے بھی توڑے انہوں نے وقت پورا کرنا صرف مرکز چاہیے کہ الیکشن نویں کراوے باقی اور تو کہے زیادہ زور نہ دے نہیں لیکن پنجاب اسمبلی میں بھی تو اکثریت کوئی نہیں ہے ان کے پاس سر جی اکثریت تو کوئی نہ اتنی بڑی کوئی تعداد میں کوئی فرق تو نہیں ہے نا پنجاب اسمبلی میں بھی 2-4 سیٹوں سے جیتے ہوئے ہیں 10 وہ ووٹوں 10 ووٹ ہے مگر پھر بھی یہ آپ دیکھیں کہ 10 ووٹ بہت کم ہے کوئی فیصلہ نہیں کر پائیں گے اب بندے اب فرق یہ ہے کہ اب بندہ بکنے کو تیار کو نہیں ہوگا یہ میری بات آپ ذہن میں رکھ نہ وہ بکنے پہ تیار ہوگا اور نہ وہ کسی کی فون کال سے ڈرے گا کہ جی ادھر سے فون آ گیا میں مجبور ہو گیا اب وہ بھی کوئی نہیں کرے گا لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی اس کو آپ تک یہ بات پہنچی ہے کہ یہ اسمبلیاں توڑنا چاہتا ہے پنجاب اور دوسری جو صوبائی اسمبلیاں نہیں اس دن شیخ رشید نے بھی بات یہ کی تھی کہ میرا مشورہ ہے کہ پنجاب اسمبلی کو بھی چلائے اور خیبر پختونخوا بھی چلائے اور میں بھی اس کا حامی ہوں اگر یہ اس دوران الیکشن ہو ویسے الیکشن کا فیصلہ ہو گیا 15 اگست تک اسمبلیاں ڈیزائن ہو رہی ہے پکی بات ہو گئی ہے 110%. اس کی وجہ ہے کہ یہ نہ توڑے گا تو یہاں دھاندلی کوئی نہیں کروا سکے گا نہ فوج والے کروا سکیں گے نہ ایکس وائی زیڈ کروا سکیں گے کیونکہ حکومت ان کی ہوگی پھر وہاں پھر الیکشن ہوگا تو پھر الیکشن میں وہ دو سیریت بھی لے یہ ستمبر میں شہباز شریف کو اور حمزہ کو بلا لیا فرد جرم عائد ہوگی اس دفعہ ہوگی وکیل ان کے وکیل انشاءاللہ اس طرح ہوگی بلکہ رانا سنال کے جو پٹا کس دی ہے نا انہوں نے وہ سانے مال ڈوڑ والا اب اس کا بھی وقت آ گیا فیصلہ ہونے کا پر رانا تو کہتا ہے کہ جناب یہ فیصلہ ہو چکا ہے ان کا جو 14 قتل تھے ماڈل ٹاؤن کے تو آپ کیا ڈھونڈ رہے ہو اس میں کیا یہ تو پتہ چلے گا جب کیس چلے گا ابھی تو بسمہ لڑکی کو اس نے وہ میر پٹی نے اپنا اس کو بیچاری کو اس طرح پریشان کے چاہ پہ بٹھا کر تب گھر چلے جا پھر آنا کسی وقت جو رانے کے میں نے پہلے کہا تھا کہ رانے کی کیا بات ہے کوئی بندے کی بات کیا کرو جو چل فکا بندہ ہو بندہ ہوتا ہی نہیں ہے اس کی بات کیا ہے وہ چبلے مارتا رہتا ہے مارتا رہے انشاءاللہ میری کہ میں نے اس وقت جب یہ حادثہ ہوا تھا تو میں نے کہا تھا کہ شہباز شریف کو اس کیس میں سزائے موت ہوگی انشاءاللہ تعالی اور یہ اللہ کے ہاں دیر رہی اور نہ رانا سنانا بھی ہوگی چودھری نثار بھی اور نواز شریف سب کو سزا ہوئی چاہے موت نہ ہو تو ان کو عمر قید کی ضرورت لیکن ان دو بندوں کو انشاءاللہ اس کیس میں سزائے موت ہوگی میری بات آج اچھا وہ قادری جو تھا جو اس وقت آپ کے علم میں وہ دوبارہ نہیں آیا 14 قتل کے سلسلے میں دوبارہ اس نے کوئی آواز نہیں اٹھائی نہیں قادری عمران خان سے ناراض تھا کہ آپ اپنی حکومت بھی نہیں آپ کچھ نہیں کر سکے تو اس نے ان کو بتا دیا کہ بھائی میں مجبور ہوں فوج کے ہاتھوں سے میں کچھ نہیں کر سکتا میں اس لیے آلے کہ آپ پرسوں بات ہوئی ہے قادری کی اور عمران خان کی 20 منٹ انہوں نے اس نے سارے گلے شکے پہ کیے اس نے اپنی ساری پوزیشن بتائی اب بھی انہوں نے کہا جی آپ آئیں یا نہ آئیں یہ اس کو منطقی انجام تک اس کیس کو پہنچائیں گے اور انشاءاللہ پہنچے گا اب یہ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہ نون لیگ کی وقتی آ گئی انشاءاللہ نواز شریف بڑا ناراض ہے وہ مفتہ کے ساتھ وہ کہتا ہے اتنا ڈالر اوپر چلا گیا آپ کیا کر رہے ہو مقصد ہے یہ ڈالر پتہ ہے آپ کو کیا ہوا پرسوں کل یہ پرسوں پورے جہاز خالی جہاز میں 245 ٹیچی کیس ڈالروں کے بار سے دبئی شباشی نے بھیجے ہیں اور جو بندہ موقع پہ موجود تھا اس کا نام ہے عبد الرشید وہ سندھ کا رہنے والا ہے اس کو انہوں نے کل نوکری سے نکال دیا اور مجھے یہ شک ہے کہ اس کو کہیں مروا نہ دے
क्योंकि वो ऐसी बाहर आदमी है नहीं, शायद से मौके का गवाह है। हाँ ये कल की खबर है। अच्छा, लेकिन तो भाई पैसे भिजवा दिए। 245 केस। हम्म, चले अभी तक हमारे पास इसकी मुकम्मल तफसील नहीं। बहुत शुक्रिया सर आपका, थैंक यू। ओके जनाब। नहीं, पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं हालात ये हैं कि वो बिजली का बिल दें या खाना खाएं, क्या करें। हमारे सियासतदान हैं, उन्हें कोई फिक्र ही नहीं है किसी किस्म की। जुड़े रहे हमारे साथ, और भी प्रोग्राम आप देखते रहेंगे।